ਪੜਾਈਂਦੇ ਪਏ ਆਂ ਜੀ ਬਾਬਿਆਂ ਕੋ ਪੜਾਈਂਦੇ ਪਏ ਬਾਬੇ ਪੜੇ ਨੇ ਪਏ بسم الله الرحمن الرحیم اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن العسكري عليه الصلاة والسلام صلوات عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا محافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك دولا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم وسائل مخرجهم بلن صلوا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری مشکل خوشحالی یا علی علیہ السلام ادرکنی فی سبیل اللہ بلن صلوا 14 دی عظمت ਤਮਾਮ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਬਮਾਏ ਮੈਂ ਹਕੀਰ ਦੇ 14 ਦਾ ਕਰੀਮ ਅੱਲਾ 14 ਦੇ ਸਦਕੇ ਆਪਣੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਕਬੂਲ ਖਜ਼ਾਨੇ ਗਏ ਵਿੱਚੋਂ ਹਰ ਮੋਮਿਨ ਦੀ ਮੌਲਾ ਮਦਦ ਫਰਮਾਵੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਲਕ ਖਜ਼ਾਨੇ ਗਏ ਵਿੱਚੋਂ ਰਿਜ਼ਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਵੇ ਉਤਨੇ ਤੱਕ ਅਲੀ ਔਰ ਵਲੀਉੱਲਾਹ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਮੌਤ ਨਾ ਹੋਏ ਜਿਤਨੇ ਤੱਕ ਉਹ 14 ਦੇ ਜ਼ਵਾਰ ਨਾ ਬਣ ਜਾਣ ਦੁਆ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਦਾ ਮਾਲਕ ਜ਼ਹੂਰ ਫਰਮਾਵੇ ਅਸਾਂ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਰਤ ਨਸੀਬ ਹੋਵੇ ਦੁਆਵਾਂ ਦੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਵਾਸਤੇ ਪਰਦੇ ਵਾਲੇ ਵਾਰਿਸ ਦੀ ਆਮਦ ਵਾਸਤੇ ਉੱਚੀ ਸਲਵਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਜੀ ਦੇ ਕਿਰਪਾ ਸੁਣਦੀ ਵਰਦਨ ਦੀ ਵਕਾਰ ਚਿਹਰੇ ਇੱਜ਼ਤਦਾਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਇੱਕ ਨੌਕਰ ਹੈ ਗੁਲਾਮ ਹੈ ਉਹਦਾਰ ਹੈ ਨਾਮ ਜੈਂਦਾ ਮੀਸਮ ਦਿਮਾਗ ਇਹ ਮੀਸਮ ਦਿਮਾਗ ਐਡਾ ਉਹਦਾਰ ਹੈ ਐਡਾ ਪਰਿਸਤਾਰ ਹੈ ਜੋ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਮੀਸਮ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਵਤਨ ਦੇ ਜ਼ੀਰਕ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਇਹ ਆਮ ਨੌਕਰ ਨਹੀਂ ਐਡਾ ਸੱਚਾ ਔਰ ਇਤਨਾ ਪਿਆਰਾ ਨੌਕਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਹਿਲੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਬਾਬਾ ਹਾਂ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਚੁੰਮ ਕੇ ਕਲਿਆ ਦਿਨ ਮੀਸਮ ਤੂੰ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਆਰਾਮ ਕਰ ਤੇਰੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਪੈ ਕੇ ਮੈਂ ਅਲੀ ਖਜੂਰਾ ਫਰੋਖ ਕਰ ਇਹ ਉਹ ਮੀਸਮ ਦੇ ਮਾਰ ਤੇ ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਬਾਬਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕੂਫਾ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਸਫ਼ਰ ਕਰ ਰਹੇ ਅਚਾਨਕ ਮੇਰੇ ਪਹਿਲੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਕਦਮ ਰੁਕੇ ਮੀਸਮ ਕਦਮ ਚੁੰਮੇ ਮੌਲਾ ਕਿਉਂ ਰੁਕੇ ਹੋ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਵੇਖ ਸਾਹਮਣੇ ਮੀਸਮ ਡਿੱਠਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਖਜੀ ਦਾ ਦਰਖਤ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਕ ਦਿਨ ਨੂੰ ਸੀ ਮੌਸਮ ਉਹ ਸੀ ਇਹ ਦਰਖਤ ਜਵਾਨੋ ਸੀ ਇਸੇ ਦਰਖਤ ਨਾਲ ਤੈਨੂੰ ਸੂਲੀ ਤੇ ਲਟਕਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਮੀਸਮ ਨਾਲੈਨ ਤੇ ਉਹ ਸਦੇ ਕਿਆ ਦਿਨ ਮੌਲਾ ਮੇਰੇ ਜੁਰਮ ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਬਾਬਾ ਫਰਮਾਨ ਮੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਮੀਸਮ ਜਿੱਥੇ ਦੀ ਨੋਕ ਤੇ ਉਹ ਸਦੇ ਕਿਆ ਦੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਦਰਖਤ ਹੀ ਹੋ ਜਾਏ ਕਰੋੜਾਂ ਦਰਖਤੋਂ ਹੈ ਕਰੋੜਾਂ ਵਾਰ ਸੂਲੀ ਤੇ ਲਟਕਾਇਆ ਜਾਵਾ ਤੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਕੀਮਤ ਵਾਤੀ ਅਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੁਣ ਮੀਸਮ ਆਜ਼ਾਦ ਨਹੀਂ ਕਹੇ ਦੇ ਸਾਰਾ ਵਾਕਿਆ ਛੋੜ ਕੇ 4-17 ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹਨਾ ਤਾਂ ਕਿ ਹਰ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਦੇ ਹੱਕ ਹੀ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਹੱਕ ਹੀ ਦੁਆ ਕਰੋ ਆਵਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਪੂਰਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਮੀਸਮ ਆਜ਼ਾਦ ਨਹੀਂ ਕਹੇ ਦੇ ਦਰਖਤ ਜਵਾਨ ਹੋਇਆ ਇਬਨ ਜ਼ਿਆਦ ਦੇ ਸਿਪਾਹੀ ਲੈ ਕੇ ਉਸੇ ਦਰਖਤ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਗਏ ਕਿ ਆਪ ਤਖ਼ਤ ਲਥਾ ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਅਕਲ ਆਵੇ ਕਿ ਆਦਮ ਮੀਸਮ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਆਉਣਾ ਤੂੰ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਨਾ ਛੋੜ ਦੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਸਾਰੀ ਸਦਾ ਖਤਮ ਕਰਦੇ ਸਾਂ ਤੇਰੀ ਕੈਦ ਰਿਹਾ ਕਰਦੇ ਸਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਦੇ ਸਾਂ ਅਸੀਂ ਲਾਗੇ ਵਾਲਿਆਂ ਜਦੋਂ ਐਸਾ ਕਹਿਣਾ ਜੋ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਨਾ ਛੋੜ ਦੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਸਜ਼ਾ ਖਤਮ ਕਰਦੇ ਸਾਂ ਅਲੀ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੇ ਕਲ ਕੀਤੀ ਅਲੀ ਦੇ ਸੱਚੇ ਨੌਕਰ ਨੂੰ ਜਲਾ ਲਾਇਆ ਆਖੇ ਚੱਕ ਪਾਈ ਮੀਸਮ ਤੇ ਵੇਖਿਆ ਦਾ ਕਮੀਨਾ ਤੂੰ ਕੀ ਉਹਦੀਆਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੇ ਤੇਰੇ ਆਖੇ ਲੱਗ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਵਾਂ ਕੁਰਾਨ ਛੋੜ ਦੇਵਾਂ ਹੈਦਰੀ ਅਜੇ ਨਹੀਂ ਬਾਬਾ ਜੀ
میں نے کہا میرے نال سفر کرے وقت نہ رہا ہو سی میرے والے پاس ویکھنا تیرے آکھے لگ کے قران پڑھنا چھوڑ دیاں اے ادا ہے علی دا سچا نوکر اے نہیں من نہ کو لالچ دیاں ویکھے ادمی سمے نہیں آدا تو سال علی علی نہ کر 6 مہینے مہینہ گھنٹے منٹ سیکنڈ نہیں نہیں پانچ دے پانچ منٹ زبان روک جا جڑی تے یا علی بس جاری علم کر کے میری تعریف کر دنیا دی جڑی شے اکسے مال جگیراں دولت تیری قید ہونے رہا دنیا دی جڑی شے من سے میں تھائیں دے سما وقت دا بادشاہ قتل پور دا غیرت مند زادار دے علی دے کمینے دشمن نے علی دے سچے نوکر دے سامنے کرائے والی یہ جملے تو ہے نا کہ آکھے کا مال دیواں جگیراں دیواں دولت دیواں تیری قید رہا کرا کڑیاں تو متھا چایا علی دے شیر نے آکھے جا پا کے دے خبردار لالچ بھی دینا ہے عام ہستی دا غلام سمجھے سن فرشاں تو لے کے تے شادوڑی علی دے پتراں دے سکے چل دے جڑا بندہ مجلے سے کوڑا سوال سمجھے رہے او بندہ حق جاوے سارے بولو ہائے علی وے کہہ دے لالا انہاں دے سن فرشاں تو لے کے تے عرشاں توڑی علی دے پتراں دے سکے چل دین حرامیاں دے کلے دے جل دین حلالیاں دے تاں آ پٹھر دین میں سمجھ دے کمینہ انہاں دا کھا کے انہاں کو بھو کے اے تیری قسمت دی بد نصیبی اکبر دے پیو دے در تے تائیں جے کتے حلال پل دین سارے بولو حیدری غازی حملاوے بادشاہ امام حسین علیہ السلام دا صدقہ مالک نسنا پاک فرمایا اجازت ہوے قصیدہ پڑھی صلوات سارے بلند آواز نال تلاوت فرمایا اساں تہاڈے وطن دے نوکر ہیں اور اے انکر دی مولا صف قبول فرماوے اے ایسے ہوندن آزادار ایسے ہوندن سائیاں دے منن والے جڑے ہر ذاکر نو ایک نظر نہ ہوئے ایو جے لوگ تھوڑے ہوندے اے ہر ذاکر دی قدر کردے مولا انہاں دی زندگی کرام فرماوے اور اے ذکر انہاں دی نسل جاری و ساری رہے تساں سارے آزاداراں دا پرایا قبول ہوئے صلوات ایسی پڑھو جویں گھرانا لے کے صلوات بابا صلوات جی میں اللہ چاہتا ہے انہیں رل کے پڑھ ہے قرآن کی موسن بھی ہے بغیر تشریح دے بغیر تمہید دے خان جی میں قصیدہ پڑھنا ہے تے روز ذاکرہ نے امتحان لے دینا ہے مومن تے آج ایسا انعام لینے آئے ہیں بھائی کساں کیڑی معرفت رکھتے صبح دی مجلس شروع ہے کتنی تہاڈی توجہ ہے کتنا تہاڈا خیال مجلس والے پاس اے قرآن کی موس نبی ہے رحمان کی موس نبی ہے قرآن کی موس نبی ہے رحمان کی موس نبی ہے قرآن کی موس نبی ہے رحمان کی موس نبی ہے قرآن کی موس نبی ہے رحمان کی موس نبی ہے رحمان کی موس نبی ہے قرآن کی موس نبی ہے رحمان کی موس نبی ہے رحمان کی موس نبی ہے تقدیر اور صبر و عنایت ایمان کی موس نبی ہے تقدیر اور صبر و عنایت قتال پورے اجر صدر قدر کی نکلا کر لیے یا آخری صدر سے غور کری ایمان کی موس نبی ہے تقدیر اور صبر و عنایت ایمان کی موس نبی ہے زینب ہے باپ کی زینت ہے ردا جس کی مسافر شام بھی راضی ہوئے سارے بولو حیدری علی دی عزت علی دی کرے اٹھے ہاتھ کسے کمینے دے محتاج نہ کرے
فردِ اولا پہلیاں سطرہ تھوڑے حوالے کی دیا تو جی سطرہ حوالے فرد ثانی کرنا جانا لو کیسو ارے ایک لقب پیارا ہے حیدر کا سر سارا ہے آخری حلالی تک توجہ جڑا بندہ داد نہ دے سکے دعا کرے میں وقت بھی راضیاں لیکن سچا میں تن دساں کون ہے علی بادشاہ دی عزت علی دی کون ہے حسین بادشاہ دی حسین بہن کون ہے اکبر دے پالا علی ماں کس شان دی مالک فاتح شام بی بی میں شیر پڑھیا توجہ کرے میری دوجی سطر جڑا بندہ پچا گیا میں سمجھے سو آزاد آری نہیں وہ مجلس جائے نہیں توجہ کرے کون ہے اکبر دے پالا علی ماں حق کا احساس بنی ہے شبیر کی آس بنی ہے حق کا احساس یزید کے آگے زینب عباس بنی ہے جن سمجھ آئیو حد جاوے ہے بری اے حد مسافر شام بی بی دی ترین عباس جن کی دن آلوے علی بادشاہ دی نوکر جناب مولا امام حسین علیہ السلام نے منظوری علیہ لاکرن بھائی فخر عباس نوکر جماعت جوانی نصیب ہوئے غازی عباس کی بہن تھوڑی عقیدت قائم و دائم فرماوے حق کا احساس بنے شبیر کی آس بنے ہے حق کا احساس بنے ہے شبیر کی آس بنے ہے ہر ایک یزید کے آگے زینب عباس بنے چاہت بن کر نانا کی رسالت بن کر رسالت بن کر بابا کی ولایت بن کر بھائی کی صداقت بن کر میری آخری سطر تک غور کرے سو میرے جتنے نوجوان بھائی ہو تو سب سنتا ہو ولایت بن کر بھائی کی صداقت بن کر مذہب کو کسے کمینے دا محتاج نہ کرے سلوات سارے بلند آواز دا جی نوکر نوکر جناب میں وہ کرندا پیا مینوں انکل اور دا حکم ہے کہ بزرگاں دا قصیدہ تے ہن او ایو جے قصیدے پڑھن والے لوگ دنیا نوں ٹر گئے تے بزرگاں دے قصیدے دے جڑا زور لگدا تو سارے جان دے ہن تو سانوں پتہ ان پورے بعد حل ہوئی نہیں بالکل ایک نقصت ہے چاچا جی خان جی بھائی فخر ابا لالے جب ماحول یہ بن وجے نا مجمع جڑ وجے تو بدلو کا موسم ہو گرمی ڈھیر ہووار پار کٹھا یہ سارا گال ہے لالا تصا واڈے آئے بیٹھے ہوڈے ملے سن پریشان نہ ہو اصا یہاں سکھی بالی ہو دیا اتنے نہیں تو اگلی مہینے سے بول پو اصل کدی پریشان ہوئے نہیں اس لیے میرے کو ایک نقص ہے کیونکہ میں ولو ہاں وہ گجو رہی تو میں ولو ٹھیک ہے نا چلو نان دے کلمہ تے پڑھ دین ساڈے کے ہی ہو جائیں گے جڑے آدن لا الہ الا اللہ مالک یوم الدین چلو غازی نال لاوے
ਇਸਾਈਆਂ ਦੀ ਥੋੜੀ ਕਲਮ ਨਵਾ ਦੀ ਸੱਜਿਆਂ ਦਾ ਮਿੰਬਰ ਹੈ ਬਾਬਾ। ਅੱਛਾ ਉਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਨੁਕਸਾ ਹੈ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਮਜਮੇ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਉਹ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਰੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਮੁਤਮੈਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ ਫਰੈਸ਼ ਹੋ। ਤੁਹਾਡਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਨੁਕਸਾ ਦਿਓ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਆ। ਕਮੈਨੀ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਸਪੈਸ਼ਲ ਤੋਂ ਹੈ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਤੂੰ ਰੁਬਾਈਆਂ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਤੋਹਫਾ ਵੀ ਦੇਣਾ, ਇਹ ਅੱਗਾ ਸੁਣਾਵੇ। ਇਹ ਨਾ ਬੋਲਣ ਕਹੀਂ ਦਾ ਨਾ ਚੁੱਪ ਚੈੱਕ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਬੋਲਣ ਕਹੀਂ ਦਾ ਨਾ ਚੁੱਪ ਚੈੱਕ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਸਰਦੀ ਨਾ ਗਰਮੀ ਨਾ ਧੁੱਪ ਚੈੱਕ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਅਲੀ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਦਾ ਐਸਾ ਪੈਮਾਨਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਲਹੂ ਦੇ ਗਿਰੋਹ ਚੈੱਕ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦਾ ਬਲਾ ਠੀਕ ਹੈ ਹੱਥ ਆਵੇ ਹਾਏ ਬਈ ਉੱਠੇ ਹੋਏ ਹੱਥ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਜ਼ਰੀ ਨਾਮ ਮਸ ਮੌਲਾ ਨਜਫ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਵੇ। ਸਲਵਾਨ ਬੁਲੰਦਾ ਵਾਲੇ ਬਾਬਾ ਉੱਚਾ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਤੇ ਜਿੱਕੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਉਸੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ। ਓ ਹਲਾਲੀ ਸਦਾ ਮਨ ਦਾ ਹੱਕਦਾਰ ਨਹੀਂ
بھائی پڑھ ہاں انعام چالو فخر بلا انعام دا میں ان کو شد میرا شیر سن یہ جڑا علاقہ ہے یہ بڑے تبدے بندے انہاں دا روح آکھے تے ہر سال حج تے لگے ونجن اگے جڑا ویندے رہن جے رڑ ویندے رہن میں نہیں روکیا جڑا ہن تیاری کرنی نے جڑے حاج صاحب بیٹھے ہو جڑے منن والے انہاں دے موہف بنیا جڑے آون والے انہاں نوں دسیا ہے کہ یا سولو یا کہ آئی تو ہر سال کا بزرگاں دا خون دی قلم نال لکھے ہویا وے شام دے ویلے او شام دے وچوں آیا پور شریف ملادا تے بالاں دی بھیڑ تے نظر پئی سا رک گیا قبول ماتم کر سے اعلان ہویا پتھر مارو باغی دیا بھیڑی آ گئی جدا آخیا نہیں میں نمالی کی میں آخا اللہ واسطے نال نوے کمینے لوگ آئے اعلان مکے تے مرد بازار تے عورتاں مکاناں دیاں چھتاں تے سوار ہوئی منبر گواہے انکل جی 23 نصرانی عورتاں دے نال اعلان سنیا گھروں توریاں دے قیدیاں دا تماشہ دیکھو جڑے ویلے بازار جائیں سانگت دیر پئیے قیدی بھول گئے پہلی سانگ دوجی سانگ سانگ ڈیری آئیں تے تردی آئیں ایک ایو جی سانگ آئیے قدم رک گئے دید ٹک گئی اکھا وس پئیاں ایک سہی فورا تے پہلے رج کے بیٹھا نے وہ دعا دے حق شاہ نے کوئی دعا منگی نے تیری جوانی دی قسم ہے سہی فورا تے جا سر تو چادر لائیے کمر نال ماؤ دا سدلا بدھائے
عورتوں کے منہ ہاتھ بن گیا نہیں زندگی گزر گئی ہے میں تھوڑی سردار رہی ہوں میں آج تک کوئی سوال نہیں کی اے شام کا بازار ہے تمہوں عیسیٰ کا واسطہ دے کے سوال کریں اللہ واسطے میں خالی دبل ہے سو عورتوں کے حکم کر منگنا کے چاہیے جھکیاں گلا کیوں کرے نہیں ہے ایک ویری بیٹھی ہے بازار چھ اٹھی ہے رو کے آئی ہے دنیا کی کوئی شہ نہیں منگنی پوچھنی گل ہے موسیقی